अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं फिर से लाया हूँ आपके लिए एक कहानी। ये कहानी हमारी गुज़श्ता कहानी से जुड़ी हुई है। हमने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि कैसे एक पाकिस्तानी शहरी जो बरतानिया में रहता था, वहाँ से अपनी बच्ची की वफ़ात के बाद अपनी बीवी और एक भाई और 5 दूसरे बच्चों के साथ पाकिस्तान आकर गायब हो गया था। ये कहानी है इरफान शरीफ की और उनकी बेटी सारा शरीफ की। सारा शरीफ की मौत हुई थी पिछले महीने। उनकी उनकी मैयत मिली थी 10 अगस्त को, जब इरफान शरीफ ने पाकिस्तान पहुंचने के बाद यूके की अथॉरिटीज़ को फ़ोन किया था और बताया था कि उनके घर में जाकर वो सारा शरीफ की मैयत ले लें। उसके बाद से पाकिस्तान की पुलिस इरफान शरीफ, उनकी अहलिया बीनिश बतूल, जो कि सारा शरीफ की सौतीली वालदा थीं, उनकी तलाश कर रही थी और उनके साथ इरफान शरीफ के एक भाई फैसल मलिक की तलाश कर रही थी। पूरा महीना उन्होंने दर दर की खाक छाने, पंजाब के बेशतर अजला में उन्होंने छापे मारे और कोशिश की कि कहीं से इन लोगों को सुराग मिल जाए, लेकिन नहीं मिला। इस हफ्ते पीर के रोज़ अचानक से पुलिस ने इरफान शरीफ के जो वालिद हैं मोहम्मद शरीफ, उनके घर पे छापा मारा और वहाँ से उनके 5 बच्चों को रिकवर कर लिया। इन 5 बच्चों में एक सारा शरीफ का भाई है नौमान शरीफ। मैं आपको ये बताता चलूँ कि सारा शरीफ और नौमान शरीफ इरफान की उस शादी की औलाद हैं जो उन्होंने एक पोलैंड की खातून से की थी। इरफान शरीफ ने 3 शादियाँ की हुई हैं। पहली शादी उन्होंने अपने मामू की बेटी से जेलम में की थी। जेलम के एक गांव में उनके मामू रिहाइश पजीर हैं, वहाँ में उन्होंने अपने मामू की बेटी से की थी, जो कि 2000 के अवाइल में हुई थी। उसके बाद वो इंग्लैंड चले गए, स्टूडेंट वीज़े पे इंग्लैंड गए और वहाँ उन्होंने जाकर टैक्सी चलाना शुरू की। जब वो इंग्लैंड गए तो उन्होंने अपनी पहली बीवी से, जो उनके मामू की बेटी थी, उनसे नाता तोड़ लिया और फिर उन्होंने वहाँ पे पोलैंड में की एक खातून जो वहाँ पे किसी जगह पे काम करती थी, ओल्गा उनका नाम है, उनसे शादी की और उनकी शादी उनके साथ कोई 5-6 साल चली और उसमें से उनके 2 बच्चे हैं, एक 13 साल के नौमान शरीफ और उनकी छोटी बहन सारा शरीफ। सारा शरीफ जो है उसकी मौत हुई है 9 और 10 को के दिनों में हमें पता चला है कि वो 10 को उनकी लाश मिली है, लेकिन 9 तारीख को जब इंग्लैंड से रवाना हुए थे इरफान शरीफ, बीनश बतूल और उनके भाई फैसल मलिक, तो ये ख्याल किया जा रहा है कि उस वक्त या तो बच्ची की डेथ हो चुकी थी या बहुत ही वो सीरियस कंडीशन में थी। तो उस वक्त वहाँ पे उन्होंने पोलिश खातून से शादी के बाद फिर जब उनसे इख्तलाफात हुए, उनसे तलाक हुई, तो उसके बाद उन्होंने बीनिश बतूल से शादी की और फिर बीनिश बतूल से उनके 4 बच्चे हैं। उनमें 2 उनकी बेटियां ट्विन्स हैं और 1-2 बच्चे उनके और हैं। इन सब को लेके वो पाकिस्तान आ गए और यहाँ पर आके वो गायब हो गए। तो यहाँ पर पुलिस ने उन्हें काफ़ी ढूंढा लेकिन वो नहीं मिले। फिर इस पीर के रोज़, जो गुजरा पीर है, उस रोज़ उन्होंने इरफान शरीफ के वालिद जो मोहम्मद शरीफ है, उनके घर पे छापा मार के उनके ये 5 बच्चे रिकवर कर लिए और फिर अगले दिन जब उनको अदालत में पेश किया गया तो अदालत ने उनको चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के हवाले कर दिया। और आज सुबह इरफान शरीफ और उनकी अहलिया बीनिश बतूल और उनके भाई फैसल मलिक पुरस्रार तौर पर खुद ही सियालकोट एयरपोर्ट पहुँचे और वहाँ से एक गैर मुल्की एयरलाइन के ज़रिए वो पहले दुबई गए और दुबई से फिर इंग्लैंड रवाना हो गए। और ये हमें बताया गया है कि इंग्लैंड जब वो पहुँचे तो वहाँ पे उनसे पूछगछ की गई है। वो लोग कहाँ पे थे, कैसे आए, कैसे निकले, ये अब कुछ बातें तो सामने आ गई हैं और कुछ आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगी। लेकिन जैसा कि हमने पहले व्लॉग में भी बताया था कि वो 5 अजला में उन्होंने पुलिस को चकराए रखा, जिनमें झेलम, जिनमें गुजरात, जिनमें सियालकोट, जिनमें चकवाल और जिनमें मीरपुर शामिल है। और इन 5 अजला में पुलिस ने बहुत कार्रवाइयाँ की, छापे मारे, बल्कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में भी पुलिस की टीमें आई उनको ढूंढने के लिए, लेकिन उनका सुराग उस वक्त तक नहीं मिला जब तक उनके बच्चे बरामद नहीं हो गए। आज सुबह वो यहाँ से गए दुबई की फ़्लाइट से और उनके बच्चे जो हैं वो अभी तक लाहौर में जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है उसके पास मौजूद हैं और उनकी पनाह में मौजूद हैं। हमें ये बताया गया है जो करीबी लोग हैं इरफान शरीफ के, उनकी तरफ से, कि जो बरतानवी हाई कमीशन है पाकिस्तान में, उन्होंने ये उनसे इरफान शरीफ राब्ते में थे और बाकायदा उन्होंने अपने बाजियाबी का एक डील बना के, डील करके वो आए हैं और ब्रिटिश हाई कमीशन की मदद से वो बरतानिया गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो बरतानिया से पाकिस्तान क्यों आए थे और फिर पाकिस्तान से वापस बरतानिया क्यों गए हैं।
برطانیہ سے واپس پاکستان وہ اس لیے آئے تھے، جب سارا شریف کی موت ہو گئی تو وہ گھبرا گئے، اور انہوں نے گھبراہٹ کے عالم میں اپنے ایک کسی جاننے والے وکیل کو فون کیا برطانیہ میں. تو اس برطانوی وکیل نے انہیں بتایا کہ بھائی آپ لوگ مسلم ہو اور یہ اتنا بڑا سانحہ ہو گیا ہے، تو اب اگر پولیس کو پتہ چلے گا تو پولیس دو کام کرے گی. ایک تو ظاہر آپ کے خلاف کیس چلائے گی، اور دوسرا جو آپ کے بقیہ بچے ہیں وہ آپ سے لے لے گی یہ ان چارجز پہ کہ یا تو آپ نے قتل کیا ہے، اور اگر یہ ثابت نہ بھی ہو کہ آپ نے قتل کیا ہے تو اس لیے لے لے گی کہ اگر یہ قتل نہیں بھی تھا تو حادثہ تھا اور آپ بچوں کو سنبھال نہیں سکتے، کیونکہ وہاں جو برطانیہ میں قوانین ہیں بچوں کے بارے میں کافی سخت ہیں، اور بچوں کے بارے میں بہت حساس ہے وہاں کی جو حکومت ہے. تو اس وکیل نے انہیں مشورہ دیا کہ اور اس نے ان کو بتایا کہ اس کے دوسرا وجہ جو ہے جس کی وجہ سے انہیں برطانیہ چھوڑ جانا چاہیے اور اپنے آبائی ملک پاکستان آ جانا چاہیے، وہ یہ ہے کہ چونکہ وہ مسلمان تھے تو ان کے خلاف وہاں پہ تعصب برتا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے وکیل کے مطابق پچھلے کچھ عرصے میں وہاں پہ برطانیہ میں مسلمانوں کے خلاف تعصب بڑھا ہے. اور ایک اور وجہ بھی بڑی خاص جو ہمیں پتہ چلی ہے بتائی گئی ان کو وہاں سے بھگانے کے لیے، وہ یہ تھی کہ اس کے وکیل جو ہیں انہوں نے ان کو بتایا کہ وہاں پہ جو پولینڈ کے لوگ ہیں جہاں سے تعلق رکھتی تھی ان کی پہلی اہلیہ اولگا، وہاں پولش لوگوں کا بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، بالخصوص جیلوں میں، اور جیلوں میں وہ بہت زیادہ طاقتور ہیں اور وہ اپنے مخالف قیدیوں پر تشدد کرتے ہیں، اور یہاں تک کہ وہ ان کو مار بھی دیتے ہیں. تو اس لیے انہوں نے ان کو مشورہ دیا کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو بچانا ہے اور اپنی زندگی بچانی ہے تو فوری طور پر پاکستان نکل جاؤ. اس وکیل نے ان کو بتایا کہ چونکہ آپ کے بچے برطانوی حکومت لے لے گی تو ہو سکتا ہے کہ وہ بچے جو ہیں وہ چونکہ وہاں پہ ایک سسٹم ہے کہ جب حکومت بچوں کو ٹیک اوور کرتی ہے اور وہ جو ان کو مختلف جو کیئرنگ ہوم ہے وہاں لے کے جاتی ہے، تو اس کے بعد اگر کوئی بے اولاد جوڑا ان سے رابطہ کرتا ہے کہ ہمیں بچے چاہیے تو ان کو بچے دے دیتے ہیں. اور چونکہ وہ وہاں پہ مذہب وغیرہ کا اتنا نہیں خیال رکھا جاتا تو وہ حکومت یہ نہیں دیکھتی کہ جو جوڑا بچے لے کے جا رہا ہے وہ اس بچے کے مذہب سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، تو وہ اس کے حوالے کر دی جاتے ہیں. تو ان کو یہ بتایا گیا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے بچے کسی یہودی کو دے دیے جائیں، کسی ہندو کو دے دیے جائیں، یا کسی بھی اور مذہب سے تعلق رکھنے والے شخص کو دے دیے جائیں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ پاکستان چلے جائیں اور وہاں جا کے کچھ کریں. تو ابھی تک جو ہمارے سامنے شواہد آئے ہیں، واقعات آئے ہیں، ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ عرفان شریف نے ایک بڑی سوچی سمجھی ایک اسکیم کی ہے، اور اس کے تحت وہ پہلے یہاں پہ آئے، پھر انہوں نے بچوں کو رکھا، پھر انہوں نے بچوں کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کروایا، اور پھر برطانوی ہائی کمیشن کے ساتھ بات چیت کر کے وہ یہاں سے چلے گئے. اب اس میں اب تک کیا ہوا؟ اب تک یہ ہوا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پاکستان لانے میں کامیاب ہو گئے. ان کے بچے اب حکومت کی کسٹڈی میں ہیں، ان کے ایک شیلٹر میں ہیں، اور وہ خود برطانیہ واپس چلے گئے. اب وہ برطانیہ، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب یہاں پہ آ گئے تھے پاکستان میں تو واپس برطانیہ کیوں گئے؟ حالانکہ پاکستان کا تو برطانیہ کے ساتھ ملزمان حوالے کرنے کا کوئی معاہدہ ہی نہیں ہے. اگر وہ چاہتے تو یہاں پہ قانونی جنگ کے ذریعے رک سکتے تھے، لیکن چونکہ پولیس بہت زیادہ ایکٹیو ہوئی تھی، پولیس نے ان کو پکڑنا لازمی تھا. انٹرپول نے جو بین الاقوامی پولیس ہے اس نے لکھا ہوا تھا کہ ان کو آپ نے لازمی ڈھونڈنا ہے، یہ لوگ کہاں پہ ہیں، تو وہ ظاہر ہے ان کی گرفتاری تو ہونی تھی. اس کے بعد اگر وہ پاکستان میں کیس کا سامنا کرتے، پاکستان میں کرتے، تو شاید ان کے لیے کافی مشکلات ہوتی ہیں، کیونکہ پاکستان میں قانون کا یا عدالتی نظام جو ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ اتنا کوئی بہت زیادہ فعال نہیں ہے، اور اس میں بہت ساری قباہتیں ہیں، تو وہ یہاں پہ ان کو شاید زیادہ تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا. تو اب وہ واپس گئے ہیں انگلینڈ اس لیے کہ وہاں پہ قانون میں شاید انہیں کچھ رعایت مل جائے، شاید وہ وہاں پہ کوئی اپنا کیس اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو جائیں، یا کوئی آسانیاں وہاں پہ انہیں مل سکیں اور رعایتیں حاصل کر سکیں. اس دوران ان کے بچے یہاں پہ رہیں گے جو کہ حکومت کی کسٹڈی میں ہیں، اور اگر وہ چاہیں گے تو ان کے دادا جو ہیں محمد شریف، وہ ان کی کسٹڈی کے لیے ایک عدالت میں کیس بھی دائر کر سکتے ہیں. اور ہمیں پتہ چلا کہ ایک کیس آلریڈی چل رہا ہے وہاں پہ ایک گارڈین کورٹ میں جیلم میں. تو اس کیس کے ذریعے وہ یہ حکومت سے مطالبہ کر سکتے ہیں کہ چونکہ وہ ایک بایولوجیکل وارث ہیں ان بچوں کے، تو لہٰذا ان کا پورا حق ہے کہ ان بچوں کو ان کے حوالے کیا جائے. تو ابھی عدالتی کارروائی ہوگی، کتنا لمبا یہ کیس چلتا ہے وہ بعد کی باتیں، لیکن اب تک یہ ہے کہ عرفان شریف اور سارا شریف، جنہوں نے پچھلے پورے ایک ماہ سے پاکستانی اور برطانوی پولیس کو اپنے آگے لگایا ہوا تھا، ان کو ڈھونڈ نہیں پا رہے تھے، وہ خود ہی برٹش ہائی کمیشن سے رابطہ کر کے سامنے آئے ہیں، اور سیالکوٹ ایئرپورٹ سے ایک غیر ملکی ایئر لائن کی فلائٹ کے ذریعے اس وقت برطانیہ پہنچ چکے ہیں. اس کیس میں آگے بھی کچھ مختلف دلچسپ موڑ آنے ہیں، اور جو ہی کوئی دلچسپ اپڈیٹ ہوئی، جو ہی کوئی دلچسپ کہانی میں پتہ چلے گی، ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. آپ دیکھتے رہیے اسٹوریز ود خرم شہزاد، اور سبسکرائب ضرور کیجیے. بہت شکریہ.